اردو مضمون کتا۔ کتا بہترین پالتو جانور ہے، ہر کوئی اپنے گھر میں کتے کو پالتو جانور کے طور پر رکھنا پسند کرتا ہے۔ ان کے دانت تیز ہوتے ہیں، اسی لیے وہ آسانی سے گوشت کھا سکتے ہیں۔ وہ تیز دوڑ سکتے ہیں، اور ان کی آنکھیں دوسرے پالتو جانوروں کے مقابلے میں زیادہ نمایاں ہوتی ہیں۔ کتے دور کی چیزوں کو سونگھ سکتے ہیں، اور ان کی سماعت بھی بہت اچھی ہوتی ہے۔ کتے وفادار ہوتے ہیں، وہ اپنے آقا کے لیے جان بھی قربان کر سکتے ہیں۔ کتوں کے مختلف رنگ ہوتے ہیں، لیکن بنیادی طور پر سیاہ، سرمائی، سفید، سرخ اور بھورے رنگ میں پائے جاتے ہیں۔ وہ ایک اچھے دوست اور ہمارے فرصت کے وقت گزارنے کا ایک طریقہ ہو سکتے ہیں۔ میرے پالتو کتے کا نام خیری ہے۔